سب سے پہلے تمام سادات اور مومنین کو سلطان کربلا کے پاک بیٹے شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کے جشن آمد کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ذاکرین حضرات تشریف لے آئے ہیں اور جس طرح قبلہ توصیف زیدی صاحب توصیف حضر زیدی صاحب نے مجھے حکم دیا ہے اس کے مطابق مولا کا جشن دعا سے قبلہ سید مختار سن شاہ صاحب ذاکر اہل بیت نے آغاز کر دیا ہے, تو میں تمام ذاکرین سے ملتمس ہوں کہ وہ جس جس کا نام لوں وہ ممبر پہ تشریف لے آئیں اور سرکار کا جشن شروع ہو جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری,